أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 42 پڑھیں گے وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ مَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصطفاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو آپ نے ہمارا رنوانی کا نہیں پڑھا آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں عَلَى نِسَائِن عَالَمِين وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد اللہ حافظ